الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بجائے محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المقربین المنتخبین المنتجبین یا رب العالمین مجلس عزا منظور و مقبول فرما، ملک مرید کو مالک بیمار کربلا دے صدقہ مکمل صحت یاب فرما، سارے حاجت مند ہیں جڑا دعا کرے آمین آکھے دعا قبول فرما، اسا سارا دے مرحومین کو بشرطے کہ مومن ہوئن تاں درجات بلند فرما۔ ہزار دی ایک دعا ہے، بارہویں سرکار دا ہونے ظہور فرما، مولا دی زیارت دے قابل بنا۔ اللہم صلی اللہ، ہاں اچھا وہ آ گیا نہیں، آونے ہونا علی وارث صاحب کو نہیں آیا لے، جلے آون نہ میں کو ڈس دے بعد میں مسائب شروع کر دے سا، ٹھیک ہے جلے پہنچ وجن میں کو ڈس دے میں صلوات اجازت ہے جناب ذکر پاک شروع کر دے وہاں بسم اللہ۔ دو قسم دے بندن اللہ دے جنہاں دے میں اعمال ضائع کر چھوڑے سا، جنہاں دے اعمال میں ضائع کر چھوڑے ساں، حبت کر چھوڑے ساں، ضبط نہیں حبت کر چھوڑے ساں، رسول اللہ دے گستاخ دے اعمال میں ضائع کر چھوڑے ساں، علی ولی اللہ دے منکر دے اعمال میں ضائع کر چھوڑے ساں۔ دو چار آیات پڑھنی ہیں قرآن دیا، یا ایھا سورہ حجرات، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ اللہ دے ایمان والے اپنی آوازاں کو میرے نبی دی آواز تو اونچا نہ کر، اپنی آوازاں کو میرے نبی دی آواز تو اللہ تو سامنے اونچا بولن نہیں دیندا، تے جیڑا رسول دے سامنے کھڑ کے رسول کو بھونکے گنجائش ہے کوئی؟ اللہ تو اچا بولن ہی نہیں دینا۔ بیٹا چپ کرو، مریدیاں چپ کرو۔ وَلَا تَجْهَرُوا لَهُ بِالْقَوْلِ كَجَّهْرِ بَعْضِكُمْ لِبَعْضٍ، شاید بولا زندگی کری اللہ دے اوہیں نالوا ملے نبی نال جی میں بنا نال علمین ہے ان تحبط اعمالکم، قبلہ شاہ صاحب وان تم لا تشعرون، کلا ایویں نہ تھی وے جو تک شعور ہی نہ ہوے تے تیرے اعمال ہبت تھی ونجے۔ سونے سن دے بیٹھے ہو بھائی، ایک عرب عالم گزرے علامہ عبد الکریم، سا
ساری زندگی اچا نہیں بولا, دو چار دیا کی گل نہیں, ساری زندگی کبلا جڑے نال والے عزیز ہیں نا اقربا قریبی, انہاں آکے کبلا کوئی تکلیف ہے تو علاج کرواؤ. انہاں فرمایا جھکا تھی میری گل سن, پتر کو پیا دین سورہ حجرات دی آیت نہیں بھی پڑھی, اللہ ایمان اللہ کو پیا دے اپنی آوازاں کو میرے نبی دی آواز تو اچا نہ کر, میں اچائی واسطے نہ بلیندا جو میرے عقیدے چ بتول دا بابا حاضر ناظر ہے. میرے عقیدے چ اجدو ٹکے دے مولوی آدے حاضر ناظر نہیں. محمد والے محمد کے حاضر ناظر نہیں. اندے پیو دا پوچھو شیطان دا تا دے حاضر ناظر ہے. ہاں اندے پیو شیطان حاضر ناظر ہے. شیطان گمراہ کر سکدا ہے, جے کو اللہ ہادی بناوے او ہدایت نہیں کر سکدا. قرآن پیاد ہے جتھ آیت ہوے, سارا عقیدہ بغیر قرآن دے حوالے دے کوئی نہیں. بلا دے جم دن قد انزل اللہ علیکم ذکرا رسولا, جمدا تتو ہے جڑا رسول ہے وہ کتا میں نازل کیتا ہے. وَقُلِ اعْمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَالرَّسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ, جڑے عمل کریں دے ہو اللہ دے میں دے دا میرا رسول دے دے تے جڑے خاص مومن ہن او وی دے دے. بلا تا نہیں گئے سادی عدالت تا اپنی گستاخی برداشت نہیں کریں دی. پیاری ہے سمجھ. گیلانی صاحب کو آ کے آنے نا خط لکھ, انہاں نہ ہی نہیں کیتی. ساری سرے کس بان ہی چاہتے ہیں بھی دڑ وٹ گئے تو آڑے جنگ والے پاسے آتے ہیں گتی گئے, نہ ہاں کیتیس نہ کیتیس. عدالت آ کے تائیں عمل درآمد نہیں کیتا, تائیں میں جو آ کے خط لکھ تے میری توہین کیتی ہے نہ لکھ کے جا تو نہ اہلے. پاکستان دی وڈی عدالت جیڑا خط نہ لکھے وہ کو نا اہل کر دیں دی, تے جیڑا رسول کو نہ لکھن دے وے مسلمان کو خلیفہ چپڑے دے. رسول دے گستاخ دے اعمال ہفت جنہیں کلمہ پڑھ دینا اندر نا علی سورت پڑھ سورہ محمد. والذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالہم. اللہ دے جنہیں انکار کیتا ہے آپ ہی انکار کیتا ہے, وت بنہ کوئی روکے کس تو اللہ دی سبیل تو ازلنا اعمالہم, انہاں دے اعمال ہیں بھی صحیح میں ضائع کر چھوڑے. جنہاں روکے اللہ دی سبیل تو, جنہاں انکار کیتا ہے او پچھلے اللہ دی سبیل دا. کون ہے اللہ دی سبیل؟ اللہ نہیں,
اللہ دی سبیل دا پوچھنا ہی تک ہے ذلیل کول نہ پوچھیں. جڑا پانی والی سبیل دے نیڑے نہیں لگن دیندا وہ ڈسینڈ ہے. اللہ دی سبیل کون ہے؟ قرآن دے وارث کول پوچھا کہ اللہ دی سبیل کون ہے؟ فرمایا سبیل نہ ہی علی دی ولایت دے. اللہ دی سبیل ہے مولا علی دی ولایت. تفسیر دی ضمانت نال کھڑا دا یار. شہر وچ راندے ہو تہاڈے شہر وچ کتب خانے وی ہن، آل محمد دے دوستاں دے ہن، دشمناں دے وی ہن. تو دشمناں والے کہیں کتب خانے چ لگا وائیں تے سبیل دی تفسیر کر چا. سبیل کون ہے؟ سبیل مولا علی دی ولایت. اللہ دے جائیں انکار کیتا علی دی ولایت دا، آپ ہی انکار کیتا وت بنا کوئی روکا. اللہ ارمان ہی گا حال دے ملتان والے جیندے کو رکینن موئے کو ڈسینن. جیندے کو ہیک دنہ نہیں چاون لین دے موئے دے مونڈا حلا کے. علی و امامی والحسن و امامی والحسین و امامی. جا اگے آپ لاندہ آئی مولوی آج کل اتو تھی باندھے بے دے پتر کو لہن دے میں اتو پڑھدا بیٹھا توں مونڈے ہلا میں آپ ہی واسطے نہیں لاندہ مت میں مونڈا ہلا کے آکھا علی و امامی میت ملے کے ربانی چنا کے آکے حرامی جیتے ہٹ گئے نہ ہیں ہون کیوں آدھا ہے علی و اللہ دی سبیل تجھے روکا اندے اعمال بولو یار ضائع تھی. بس اٹھویں آیت وچ اسے سورہ محمد دی اٹھویں آیت وچ حب تھی ون دا ذکر ہے. ممتاز اندے والذین کافروا فتعسن لہم واذل اعمالہم. تے جنہ انکار کیتا ہے گڑبڑ تا انہاں واسطے. وازل اعمالہم انہاں دے اعمال ضائع. ابو اللہ پہ آ رہے زارے کا بے انہم کارے ہو ما انزل اللہ. اللہ دے این واسطے ضائع جو اون شے تو کراہت کیتی نے جیڑی اللہ نازل کیتی ہے. کیڑی شے جیڑی اللہ نازل کیتی ہے دسو؟ قرآن نازل تے نا قرآن انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. آدھے مولا علی دی ولایت تر کے آئیے دسو یار نازل تے یہ نا قرآن اچ لفظ ہے نا یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. او پوچھا جڑا تیرے تے نازل ہو چکا ہے وان لم تفعل فما بلغت رسالت. اے نہ پوچھوئی تو کچھ نہیں بھی کیتا. واللہ یعصمک من الناس لوگاں دے شر تو تک میں بچے ساں. اے ملتان والے سامنے یہودی کھڑے ہیں عیسائی کھڑے ہیں کھڑے تو مسلمان ہیں. میرا مالک تو آگ چا واللہ یعصمک من المسلم. ایک کیوں آدھے واللہ یعصمک من الناس. آدھے غیور صابر ملتان والا کو ڈسا چا جیڑا علی ولی اللہ تے شر کرے میں مسلمان نہ سمجھے جا. ذالک بانہم کارہوا ما انزل اللہ فاحبط اعمالہم. تہ واسطے انہاں دے اعمال ہبط تھی گئے. انہاں اون شے کو نا پسند کیتے جیڑی میں نازل کیتی. علی جن ولی اللہ نازل تھے.
ਤਾਤੇ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਨਾ ਦੇਖੋ, ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੋ, ਕਿਉਂ ਬਈ ਜਿਹੜੇ ਨਿਵੇਂ ਪੇ ਬੁਲੈਂਦੇ ਕਿਤਨੇ ਤਈ ਨਾ ਬੁਲੇ ਸੋ, ਕਿਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਬੁਲੇ ਸੋ। ਦੱਸੋ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਤੁਰ ਕੇ ਆਈਏ, ਇਹ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਸੈਂਕੜਾਂ ਜਾਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ 'ਚੋਂ ਸੋ। ਮੈਂ ਹਜੂ ਮੈਂ ਮਾਸ਼ਰੀ 'ਚ ਖੜ ਕੇ ਆਖਸਾਂ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਰਹਿਮਾਨ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੋਂ ਆਈਏ, ਤਫਤਾਨ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਆਈਏ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਅਦਾਲਤ 'ਚ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਆਇਨ 'ਚ ਇਨਕਾਰ ਦਾ ਜੁਰਮ ਵੱਡਾ ਜਾਂ ਕਤਲ ਦਾ? ਕਤਲ ਦਾ ਨਾ, ਕਿਵੇਂ? ਗਿਲਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ, ਇਹੋ ਜੁਰਮ ਆ, ਸਿਰਫ ਨਾਇਲ ਥੈਨ ਉਹੀ 5 ਸਾਲਾਂ ਵਾਸਤੇ। ਭੁੱਟੂ 'ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਆ ਵਾਰ ਕੀਤਾ, ਵਾਰ ਵਾਲਾ ਫਾਂਸੀ ਚੜ੍ਹ ਕੇ, ਹੁਣ ਦੂਹੇ ਵਜ਼ਰਾਏ ਆਜ਼ਮ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਦਿੱਤੀ, ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਤੇਰੇ ਮੁਲਕ ਦਾ ਮਨਸਬ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਭੁੱਟੂ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਇਹਨਾਂ ਕਤਲ 'ਚ ਮੁਲਵੇ ਸੀ, ਵਾਰ 'ਚ ਮੁਲਵੇ ਸੀ, ਫਾਂਸੀ ਚੜ੍ਹ ਗਏ। ਇਨਕਾਰ ਵਾਲਾ ਮੁੰਡਾ ਸਿਰਫ 5 ਸਾਲਾਂ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਆਏ, ਆ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਦੇ। ਆਦਮ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਫਿਰਾ ਤੇ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਨੂਹ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਕਿਨਾਨ ਪਿਓ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਕਹਿ ਕੋ ਸਜ਼ਾ ਢੇਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਵਾਰ ਵਾਲੇ ਕੋ ਇਨਕਾਰ ਵਾਲੇ ਕੋ। 6666 ਆਇਤ ਇਨ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਇੱਕ ਆਇਤ ਲਿਖਾ, ਅੱਲਾਹ ਆਦਮ ਕੋ ਆਖਾ ਹੋਵੇ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਕੁਮਾਰਸ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਕੁਮਾਰਸ ਫਿਰਾ ਤੇ ਵਾਰ ਕੀਤੇ, ਇੱਕ ਘਰੋਂ ਕੱਟ ਛੋੜ। ਮੈਂ ਕੋ ਬਤੂਲ ਦੀ ਚਾਦਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਵਾਰ ਵਾਲੇ ਕੋ ਘਰੋਂ ਨਹੀਂ ਕੱਢੇਂਦਾ, ਇਨਕਾਰ ਵਾਲੇ ਕੋ ਕੱਢਣ ਤੇ ਆਵੇ ਤਾਂ ਨਸਲ ਹੀ ਚੁਕਾ ਚੁਰੇ ਦੇ। ਸੂਰਾ ਆਲ ਇਮਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਤੇ ਉਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਪੜ, ਗੌਰ ਕਰੇ ਆਪ। ਇਨਲ ਲਜ਼ੀਨ ਯਕਫੁਰੂਨ ਬਿਆਯਾ ਬਿੱਲਾਹ ਵਯਕਤੁਲੂਨ ਅਨਬੀਯੀਨ ਬਗੈਰ ਹੱਕਿਨ ਵਯਕਤੁਲੂਨ ਅਲਲਜ਼ੀਨ ਯਅਮਰੂਨ ਬਿਲਕਿਸਤ ਵਮਿਨ ਅਨਨਾਸ ਫਬਸ਼ਿਰਹੁਮ ਬਿਅਜ਼ਾਬਿਨ ਅਲੀਮ। ਅਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਮੇਰੀਆਂ ਆਯਾਤ ਦਾ, ਕਿਸ ਦਾ? ਇਨਲ ਲਜ਼ੀਨ ਯਕਫੁਰੂਨ ਬਿਆਯਾਤ ਅੱਲਾਹ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀਆਂ ਆਯਾਤ ਦਾ। ਅੱਲਾਹ ਦੀਆਂ ਆਯਾਤ ਕੌਣ ਨੇ? ਇਹ ਮੌਲਵੀ ਜਿਹੜਾ ਈਦ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖੇ ਹੀ ਖੜੇ ਤੇ ਵੀ ਈਦ ਕਰੇ ਹੀ ਖੜੇ, ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਆਯਾਤ ਹੀ? ਅੱਲਾਹ ਦੀਆਂ ਆਯਾਤ ਹੀ ਨਹੀਂ 14? ਮੈਂ ਆਇਆ ਨਾ ਬਾਹਰੋਂ, ਮੈਂ ਜੀ ਥੱਲੇ ਥੰਗਲੀ 'ਤੇ, ਉੱਤੋਂ ਮਜਲੇ ਸੀ ਆਵਾਜ਼, ਉੱਥੋਂ ਉੱਥੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵਹਿੰਦੀ ਪਈ ਰੋਡ 'ਤੇ। ਮੈਂ ਗੱਡੀ ਡਿੱਠੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਈ ਸ਼ੌਕਤ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਗੱਡੀ ਮੈਂ ਡਿੱਠੀ ਹੋਈ ਆਈ ਨਾ, ਮੈਂ ਡਿੱਠੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿ ਸ਼ੌਕਤ ਬਈ ਤਾਂ ਆਇਆ ਬੈਠਾ, ਸ਼ੌਕਤ ਕੋ ਨਹੀਂ ਡਿੱਠਾ, ਉਹਦੀ ਆਯਤ ਕੋ ਡਿੱਠੇ। ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਰਾਜ ਕਿਆ ਹਾ, ਬੰਦੇ ਡੇ ਦੇ ਅਲੀ ਕੋ ਹੈ ਨਜ਼ਰ ਖੁਦਾ ਨਾ। ਡੇ ਦੇ ਬੰਦੇ ਅਲੀ ਕੋ ਹੈਨ, ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੌਲਾ ਆਨਾ ਆਇਤ ਉਲ ਕੁਬਰਾ, ਮੈਂ ਛੜੀ ਆਇਤ ਨਾ, ਮੈਡਾ ਇਨਕਾਰ ਸੋਚ ਕੇ ਕਰੇ, ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਵੱਡੀ ਆਇਤ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਦਾ। ਅਲੀ ਛੜੀ ਆਇਤ ਨਹੀਂ, ਆਇਤ ਕੁਬਰਾ। ਔਰ ਇਹ ਆਇਤ 'ਚ ਅੱਲਾਹ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਕਤਲ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਕੀਤੇ, 14 ਦੇ ਇਨਕਾਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਪਹਿਲੇ ਕੀਤੇ।
اللہ دا صاحب میرے نزدیک نبی دے قتل تو ہی وڈا جرم ہے علی جن ولی اللہ دا انکار. سوچ کے کرو تو کوئی ادراک ہی نہیں. یہ نعرہ مراؤن والے کوئی نہیں پتا کتنا ثواب ہے. ہاں چونکہ دیکھو جہاں مولا دانا ایک دفعہ چاہتا وہ ثواب ہے جا مولا دانا چاہیس جن کی وجہ تمیندا پے وہ تو گنے نہیں سنتا. قرآن دا ایک حرف ممتاز اپنے اندر ایک لکھ نے کی رکھ دے لکھوں کھا حروف کٹھے تھی ون تو ختم قرآن بن دے. ایک ختم قرآن وہ ہے جڑا میں جے خطاکار پڑھے بیا وہ ہے جڑا معصوم پڑھے. باقر مجلسی علیہ الرحمہ دی بہار الانوار دی 38ویں جلد دی 36ویں امام دا فرمان نہ ہوئے میں جہان تے نہ ہواں. فرمان میں کافر اکساں دیکھ دے 16,000 دفعہ پڑھے ہوئے ختم قرآن دا ثواب تھوڑا ہے ایک دفعہ میرے لال علی دا نام چاون دا ثواب دے. تھائیں اٹھویں سرکار فرمانے ہر عمل دے ثواب دی حد مقرر ماں سوا ساڈے رومن دے. والے ڈالے حسین دے غم چھڈا سا ہی بھرے سے نا تو اے تسبیح خدا دے برابر کوئی ٹھڈا سا چ بھرے. چوتھے امام کول پوچھا گیا مولا یہ سان تو انہوں کا ہا جڑے غیر ہاشمی ہیں جنہوں کا خون ہی نہیں رلتا تالے نال تو انہاں آ کے اپنی جان مال قربان کیتی زیادہ احسان تو انہوں کا. تیرے باب حسین دے مسائب زیادہ کیوں پڑے ہوئے مسائب منسوب کیوں ہیں جی میں فضائل منسوب ہے علی نال مسائب کیوں منسوب ہے حسین نال. فرمایا کربلا دے 72 شہداء کو ایک طریقے نال مارا نے میلا بابا او غریب ہے جے کو ہر طریقے نال مارا نے. فرمانے اگر اکبر کو برچی لگی تو میرے بابے کو ہی لگی. اے بئی گال ہے جو اکبر دی کڈھن والا کوئی ہا میرے بابے حسین دی بچی کڈھن والا کوئی نہ. میرے چاچے عباس کو تیر لگا تو میرے بابے کوئی لگا. اے بھائی گال ہے جو چاچے دا تیر میرے بابے کڈ کیتا میرے بابے دا تیر کڈھن والا. حسین نانے دا موسم ہے نا حسین اللہ دا موسم اصغر وہ ہے جڑا حسین دا ہی موسم. کربلا دے جتنے شہداء اتنا حسین کئے شہید تے نماز نہیں پڑھی. تو سو میلو لے کو بعد اس برخل بھائی آونا آئی فرانا لیا ہوں چلو اور نوہ پڑھ سین میں وین کرے سان اصغر حسین دا موسن حسین نانے دا موسن. اصغر ہاں ہاں ٹھیک ہے اکبر مؤذن پتر ہاسی حسین اکبر دی میت تے وی نماز نہیں پڑھی. اکبر دے قاتل کو چھڑی بدعا کیتی اوے باہنا نہیں کرا بابا اوے میں مسائب کھڑا چلو بانی کو آپ کو احساس ہونا چاہیے میں مسائب کھڑا پڑتا ملک صاحب نہیں آ
چلو اے شہادت مولا دیئے پرسن میں ایک جملہ بہن دا میں انتظار ہی چی کھڑا اکبر ابتدا دنا ہے اصغر انتہا دنا ہے ملک صاحب پڑھن دیں دے دو منٹ دو منٹ پڑھن دے نہیں اگر نہیں پڑھنا تو میں ممبر دینا چاہیے جڑا ابتدا دینا ہے حسین بھیجا ابتدا چ جڑا انتہا دینا ہے حسین رکھا انتہا سوال یہ پیدا ہوتا ہے ملتان والے مہمان مجرم ہی ہوئے تا عزت دار میزبان تحفظ کریں تحفظ کریں حسین مہمان پہلے کیوں مرین حسین اپنے مہمان کو علم امامت نال ڈٹھے جیندے جتنی برداشت آئی او کو حسین دیر نال بھیجے جیندے چ کوئی نہیں حسین پہلے بھیجے علم امامت نال موازنہ کر کے حسین فیصلہ کیتے جو برداشت اصغری حسین ہے حسین اصغر کو آخر تے بھیجے چھ سال دا بالی آئے بیٹھا ہوئے نا تو میزبان دی کوشش ہوندی ہے کہ بچہ نہ آوے تو سو پانی دے سو نا مہمان کو بالک سی پہلے میں پس میدان اچ پیو کھڑا دے اصغر منگ بابا منگدا ہاں ایک جائز مطالبہ حسین دے کیڑا دے بابا مل پوے تو پہلے تو سانتی بڑھے اتا ہے اصغر دا حوصلہ تے او ماں دا حوصلہ تے دیکھ کل بات اچ کریں فوٹو بات اچ بڑھاویں میں مصائب کڑا پڑدا گلی چ لڑائی پئی تھینی ہوے نا ملتان والے تے کہیں دا پوترا کہ میں دیکھن میں نہ لڑدا کون پے ماں آدی نہ نہ تو نہ ونج لڑتے آپس اچ پین تے کش تے کو آ لگے تو حوصلہ تے دیکھ ماں دا بیر تیر پہ چل دین ماں تیار بیٹھی کریں دیئے کنگھی دین دی بیٹھی ہے تے آدھی بیٹھی ہے جڑا روم نہیں تھائیں رو میدان اچ نہ رو میں ہتھا تے چاہ کے آدھی ہے گھنوان حسینی میں چاہے جویں کاری قرآن کچھ سامنے آ گئی ادی ناراض نتی میں تاج پیو بن کے نچا اج جویں ماوا چنی تسا جان دیا او ماوا کیویں چینی حسین چائے چھ سات گھنٹہ واسطے بچہ سکول ہی ونجے ناشتہ کر کے نہ ونجے تو ماں پچھو ناشتہ دیوا بھیجیں دیے سکول فون کر کے آ دیے کچے کھوائے آج گھروں بکھا ٹرائے بیا تو کچھ نہیں پر دیے ڈا نیڑے آئیے حسین دے کھبے مونڈے تے ہاتھ رکھا ایسا مونڈے تو آباد لڑ جا کے اتو ولا کے علی اچھا بڑھائی ونجے گرمی دا دورے منا بچڑا کم دورے سیاد آلے میں چھان بڑھاواں جبرائیل پراندہ پچھاواں کرے سی آسمان تو بدل دا ٹکڑا سایا کرے سی پچھنا بھی گالے میں پیوہ میں ہوئے چاوہ جی میں پیو چینن
तुसा समझाए मामा बहनों तुसा समझ सयादा देन क्यों चवई याद ये तेरी कसम है मैं राज के डिठा कोई नहीं और मैं जानिया मैं डाल वेला तई बचड़ा मैनो देखे मरहबा सुन के बर्दाश्त न करण आलिया मावा मलक मुरीद मौला सेहत देवी सारा तू औखी शहादत दसवार दिए जे हुसैन दे गहरा असर कीते हुसैन अपने शियां को याद ही हुए ले कीते निसी आखा जो हो वो आज मैं अकबर दी बर्छी कटी है निसी आखा हो वो आज मैं कासिम दे टुकड़े चैन निसी आखा हो वो आज मैं गाजी दे बागू चैन हुसैन दे हो आज मैं अश्वर वास्ते पानी खड़ा मंगला करबला जितने शहीद अकबर दी बर्ची कटी है लेकिन लगती नहीं मिठी कासिम दे टुकड़े चैने थींदे नहीं मिठे अब्बास अब्बास उच्चा ते हाना लेने कटींदे नहीं मिठे मुल्तान आले बैठ शहीद असगरे जेंदा ती हुसैन आंदा ही डिठे लगदा ही डिठे करबला दे जितने शहीद हुसैन जानू टेका दर्द साफ कीती फरमाने मैं अल्लाह ममनून है मैं तुहाडा ममनून हां बे दसगरे जेंदा शुक्रिया अदा नहीं कर सकना अजा करे दा वदा जो बाबे दे हाथां ते तड़फाए हुसैन तले दिता असगर निके निके हाथ बन गया दे बाबा मैं माफी मंगना सयादा दे केड़ी माफी आ दे बाबा माखा जो बाबे को जख्म न लगे आ दे बाबा तीर वदा मैं गल छोटा अल्लाह तआला मातम कबूल करे आखिरी में अबे करोवण आलिया मामा बचड़ा त्रै दफा कुठे मां बहन नहीं कीता असगर दी मां चादर दीती है बहन नहीं कीता सत्तावी शहर चुट करके लगी आई हलात शहर है पेकी गली आई मरी सैन उठ तू लह पई असगर दी सांग तो देख के आदिए हुण मांग